تو میرے مسلمان بھائیوں کائنات کے اندر اللہ کریم دیا عظیم نعمت عظیم تو عظیم نعمت جو ماں باپ کے رب نہیں آئی عظیم تو عظیم نعمت کے عظیم خزانے اور پھر ان نعمتوں کی جس نے قدر کی ہے اس کی دنیا میں سفر نہیں ہے اس کی قبر حشر میں سفر نہیں ہے میرے مسلمان بھائیو عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جس نے اللہ کی عطا کردہ نعمتوں میں سے یہ جو دو نعمتیں ہیں یہ جو عظیم فضل اور انسان میں احسان ہے ماں باپ اپنے بچے کے لیے ایک سہارا بنتے ہیں میرے مسلمان بھائیو جس نے قدر کی اپنی ماں کی یا اپنے باپ کی پھر حتیٰ کہ بات یہاں ختم نہیں ہوتی رب کا قرآن پڑھو جہاں رب یہ فرماتا ہے کہ سجدہ میری بارگاہ میں کرو ساتھ ہی فرمانا ہے کہ سارے حسن سلوک اپنے ماں باپ سے کیا آؤ مسلمان بھائی رب العالمین کا بھا قرآن قرآن مجید فرقان حمید کرنے دو قرآن جو جناب بھائی محمد افضان صاحب نے بات کا سرما مدرمہ مرحبا مغفورہ دیشہ نے سواب تصویر تو دعاوہ سے حال رہے آئے اللہ کا قرآن سلو جس قرآن کے ملاد کے قرآن ایمان خالق کائنات مالک کے اندر سواب اپنی کام کے قرآن کے اندر نشان فرماتا فقد آرکت کا اللہ تعبیر اللہ فرماتا ہے انسان جدو تیرے ماں
जो मुकाम मिला है
کو دادا بھی کر رہا ہے میں نے کہا میں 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 کہا جی ہاں جی خدمت تیری